Praise the Lord. Hallelujah. Have a great and blessed day in Jesus' mighty name. Amen. The power of the blood of Jesus Christ and the salvation. आज हम सीखेंगे यीशु मसीह का लहू और हमारी नजात। इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त पहला बाब और उसकी 7वीं और 8वीं आयत। हमको उसमें उसके खून के वसीला से मखलसी यानी कसूरों की माफ़ी उसके उस फजल की दौलत के माफिक हासिल है जो उसने हर तरह की हिकमत और दानाई के साथ कसरत से हम पर नाजिल किया। यीशु मसीह के खून में कुदरत पाई जाती है, इसलिए इस खून के वसीला से हमें नजात बख्शी गई, हमारा कफ़ारा हुआ, हमें ज़िंदगी बख्शी गई और माफ़ी मिल गई। गलगत्ता की पहाड़ी पर आज से 2000 साल पहले माफ़ी का ऐलान हुआ और वो माफ़ी और मखलसी यीशु के लहू के बहाने के वसीला से हासिल हुई। खुदा बाप जो हमारी फ़िक्र करता है और वो चाहता है कि हम उसके साथ रफ़ाकत रखें, मेल मिलाप रखें, इसलिए खुदा ने मसीह को कफ़ारा की कुर्बानी के तौर पर पेश किया यीशु के लहू बहाने के वसीला से, और उस लहू पर ईमान लाने के ज़रिए कफ़ारा हासिल हुआ। कफ़ारा ईमान लाने से फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि जो गुनाह हम यानी इंसान ने किया, खुदा ने बड़े ही सब्र और तहम्मुल से ठहरे रहने के वसीला से अपनी रास्तबाजी को हम पर ज़ाहिर किया। रोमियो 3 बाब और उसकी 25वीं आयत में लिखा है, उसे खुदा ने उसके खून के बायस से कैसा कफ़ारा ठहराया जो ईमान लाने से फ़ायदेमंद होता है, ताकि जो गुनाह पेशतर हो चुके थे और जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके तरह दी थी, उनके बारे में वो अपनी रास्तबाजी ज़ाहिर करे। खुदा बाप चाहता है कि हम पाक ज़िंदगी बसर करें, रास्तबाज ज़िंदगी बसर करें, इसलिए उसने अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के कुदरत वाले लहू की कुदरत के वसीला से हमें पाक ठहराया है और रास्तबाज ठहराया है। इब्रानियों 9 बाब और उसकी 22 आयत लिखा है, और तकरीबन सब चीज़ें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बग़ैर खून बहाए माफ़ी नहीं होती। शरीयत में सब चीज़ें खून से पाक की जाती थी, बकरों और बछड़ों के खून से, क्योंकि बग़ैर खून बहाए माफ़ी नहीं। इसलिए यीशु मसीह आया ताकि शरीयत का कानून पूरा हो कि खून बहाया जाए। बेशकीमत लहू जो मसीह यीशु ने बहाया, उसके वसीला से हम नजात पाएं, और यीशु के खून बहाने से सब चीज़ें पाक की गई और उसी के लहू के वसीला से हम रास्तबाज ठहराए गए। मसीह यीशु ने अपने बेशकीमत लहू को बहाया ताकि हम खलासी पाएं। वही सच्चा गवाह है और मुर्दों में से जी उठने वालों में पलटा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है। इंसानी तारीख का सबसे बड़ा वाक़या जब यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान को कुर्बान होने के लिए पेश किया और फतह को हासिल किया। इस दुनिया में सब कुछ बदल गया। मुक़द्दस कलाम में लिखा है, कुलसी 2 बाब और उसकी 14 और 15 आयत, और हुक्मों की वो दस्तावेज़ मिटा डाली जो हमारे नाम पर और हमारे ख़िलाफ़ थी, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया। उसने हुकूमतों और इख्तियारों को अपने ऊपर से उतार कर उनका बरमला तमाशा बनाया, और सलीब के सबब से उन पर फतह याबी का शादियाना बजाया। गुनाह और बदी की वजह से जो हमारे ऊपर इल्ज़ामात थे, उन सबको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया। हालेलुया। और इब्लीस और उसके चेलों का बरमला तमाशा बनाया, फतह और कामयाबी का शादियाना बजाया।
مسیح یسوع نے ہمیں لعنتی موت سے، گناہ، بیماری، غربت، فقدان اور افسردگی سے بچا لیا۔ یسوع کے لہو کی طاقت نے اس لعنت سے چھٹکارا دیا۔ آدم اور حوا کے گناہ کی وجہ سے خدا کی قربت سے جو دور ہو گئے تھے ہم، مگر مسیح کے لہو نے اس دوری کو ختم کیا، اور ہم میں اور باپ میں جو دوری آ گئی تھی وہ ختم ہو گئی۔ باپ سے ہمارا میل ملاپ کرایا۔ ہم دلیری سے باپ کی حضوری میں آ سکتے ہیں۔ مسیح یسوع نے میل ملاپ کا کام کیا اور ہمیں بھی میل ملاپ کا کام سونپا، تاکہ ہم جو اس میں اس کے لہو کی قدرت کے وسیلہ سے نجات پا چکے ہیں، میل ملاپ کا کام کریں، اور وہ لوگ، وہ زندگیاں جو خدا سے، جو باپ سے اس لعنتی موت کی وجہ سے، اس بیماری کی وجہ سے، اس گناہ کی وجہ سے دور ہیں، وہ بھی اس نجات میں، اس مخلصی میں اور اس کفارے میں شامل ہو سکیں۔ مسیح یسوع پر ایمان لانا ہر بات پر محیط ہے۔ ہم روزانہ اس پر ایمان کے ساتھ زندگی گزاریں، کیونکہ اس نے اپنی جان قربان کی، اپنا قیمتی لہو بہایا تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ مسیح یسوع نے اپنی امت، اپنے لوگوں اور اس جہان کے لیے اپنے لہو کو بہایا، کیونکہ بکروں اور بچڑوں کا خون کافی نہیں تھا کہ جہان کو نجات ملتی۔ مسیح یسوع کا خون انمول ہے، طاقتور ہے، اور یہ ابد تک برقرار رہے گا۔ اس کا خون آج بھی زندہ ہے اور زندگی بخش دیتا ہے، برف کی مانند سفید اور پاکیزگی بخشتا ہے۔ رون وائٹ نے 1992 میں ایک ریسرچ کی کلوری کے پہاڑ پر، جہاں مسیح یسوع مصلوب ہوئے تھے۔ وہاں جا کر جب اس نے تحقیق کیا، وہاں ایک دراڑ کی وجہ سے سوراخ ہو گیا، اور یہ وہی جگہ تھی جہاں ہمارے مسیحا کی صلیب تھی۔ مسیح یسوع کے جب بھالا مارا گیا تو خون اور پانی بہہ نکلا، اور وہ خون اس دراڑ سے ہوتا ہوا عین اس جگہ جہاں عہد کا صندوق تھا جو یرمیہ نے وہاں رکھا تھا، اس پر جا گرا، جس سے امت اور قوموں کا کفارہ ہو گیا۔ ہاللویہ! یہ خون جو خشک ہو چکا تھا، جب اسے لیبارٹری میں لے جایا گیا، اس پر تحقیق کیا گیا، اس کو لیب میں چیک کیا گیا، تو اس سے پتہ چلا کہ یہ مسیح یسوع کا لہو ہے جو آج بھی زندہ ہے۔ وہ بے شک اس جگہ پر سوکھا ہوا تھا، مگر جب اسے تحقیق کے لیے لے جایا گیا اور اسے چیک کیا گیا، تو اس سے پتہ چلا کہ مسیح یسوع کا لہو آج بھی زندہ ہے۔ ہاللویہ! ایک انسان 46 کروموسومز رکھتا ہے، جبکہ مسیح یسوع کے پاس 24 کروموسومز تھے۔ ہر شیرخوار اپنی ماں سے 23 اور باپ سے 23 کروموسومز لیتا ہے، جبکہ مسیح یسوع کے خون میں 23 کروموسومز ماں سے حاصل ہوئے اور ایک باپ سے وائی کروموسوم ملا، جس نے مسیح یسوع کو مرد بنایا۔ اسے یہ زمینی باپ سے نہیں ملا، بلکہ کنواری مریم پر روح القدس کی قدرت کے فضل ہونے کے وسیلہ سے ملا۔ اس لیے مسیح یسوع کا لہو یونیک ہے، خدائی قدرت رکھتا ہے، ربانی قدرت رکھتا ہے، جلالی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللویہ! ہاللویہ! مسیح یسوع نے اپنے بیش قیمت لہو کو صلیب پر بہایا۔ مسیح کی صلیب جو یہودیوں کے نزدیک ٹھوکر، غیر قوموں کے نزدیک بے وقوفی اور جھوٹ ہے، اور فلاسفروں کے نزدیک حماقت ہے، کیونکہ دنیاوی علم اس کی گہرائی تک نہیں پہنچ سکتا، انسانی حکمت اسے سمجھ نہیں سکتی، اور نفسانی دل اسے قبول نہیں کرتا۔ اسی لیے گزشتہ 2000 برسوں سے بے شمار انسانوں کی
نفرت اور حقارت کا نشانہ بنتی رہی، لیکن یہی صلیب سب نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت اور حکمت ہے، کیونکہ صلیب خدا کے پروگرام کا مرکز، مسیح کی فتح کا شادیانہ، گناہگاروں کی نجات کا ذریعہ اور ابلیس کی تباہی کا ہتھیار ہے۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ کیونکہ صلیب پر بہایا گیا لہو ہماری نجات کا وسیلہ ہوا، پاپ سے میل ملاپ کا وسیلہ ہوا، بیماریوں سے شفا، بدی اور گناہ سے خلاصی کا وسیلہ ہوا، ہمارے تحفظ کا وسیلہ ہوا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں پیار بخشا گیا، ابلیس کی قدرت پر، اس کی طاقت پر اختیار بخشا گیا۔ آمین۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کی قدرت کے وسیلہ سے اور یسوع کے لہو کی قدرت کے وسیلہ سے برکت بخشے۔ آمین۔